نصیحت کی جا رہی ہے کہ تم جو کچھ کر رہے ہو یو آر کنٹینیوسلی مانیٹرڈ اینڈ واچڈ. بچوں جیسا ہوتا ہے نا, آپ کسی پریمائسس میں جا رہے, کسی علاقے میں لکھا ہو رہتا دس پریمائسس از انڈر سی سی ٹی وی سرویلنس, ہے نا, آپ دیکھے جا رہے ہیں. تو ایک دم آدمی اندر آتے, بال بال سیدھے, تھوڑا سا اسٹائل سیدھا, اور کچھ پلان بھی کر کے آتا, نہیں کہتا سی سی ٹی وی چل رہا سیدھے رہو. ہوتا ہے نا سی سی ٹی وی, نہیں مت کرو, زیادہ ہنسو مت, زیادہ دیکھو مت, ادھر وہ مت کرو, دانت مت صاف کرو, وہ مت کھولو, آ جائیں گا ریکارڈنگ کے اندر. تو بچے کو بتایا جا رہا ہے, بیٹا تم کچھ بھی کر لو اور کہیں بھی کر لو. دیکھیے بڑی اہم بات, نوجوان نسلیں